بسم الله الرحمن الرحيم أشهد أن لا إله إلا الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال عز من قائل إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر محترم حاضرين جمعة بزرگوں نوجوانوں دینی ملی بھائیوں عزیز بچوں پردہ نشین اسلامی بہنوں اللہ تبارک تعالیٰ نے ہم تمام لوگوں کو اس روئے زمین پر پیدا فرمایا اور پیدا فرمانے کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمارے اوپر کچھ ایسی چیزوں کو ہمارے ساتھ رحمت و شفقت کا برتاؤ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر کچھ چیزوں کو فرض قرار دیا کہ ان چیزوں کو تمہیں کرنا ہے جب ان فرائض کو ہم کر لیتے ہیں تو اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے کہ انسان ہونے کی بنیاد پر بشری تقاضے کی بنیاد پر انسان سے بہت ساری خطائیں اور غلطیاں ہوتی ہیں تو ان فرائض کو انجام دینے کی وجہ سے اللہ تعالی ہمارے بہت سے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے اور ان فرائض کی ادائیگی ہمارے گناہوں کا کفارہ بن جاتی ہے انہی فرائض میں سے ایک فریضہ یہ نماز کا ہے نماز اسلام کے پانچ ارکان ہیں پانچ پلرز ہیں پانچ ستون ہیں تو اسلام کا دوسرا پلر دوسرا ستون کیا ہے نماز ہے جس نماز کی ادائیگی اللہ تبارک تعالیٰ نے ہر انسان پر مرد ہو یا عورت ہو کالا ہو یا گورا ہو خوبصورت ہو یا بدصورت ہو امیر ہو یا غریب ہو حاکم ہو یا محکوم ہو اگر وہ انسان بالغ ہے عقل مند ہے ایسے مسلمان پر اللہ تعالیٰ نے دن اور رات میں پانچ وقت نماز کو فرض قرار دیا ہے اس نماز کی اہمیت کے لیے صرف اتنا کہہ دینا کافی ہے کہ اس روئے زمین پر زکاة کی فرضیت اس روئے زمین پر ہوئی رمضان کی فرضیت اس روئے زمین پر ہوئی حج کی فرضیت اس روئے زمین پر ہوئی لیکن نماز
یہ ایسا اہم فریضہ ہے جس کی فرضیت شب معراج میں ساتویں آسمان کے اوپر ہوئی. اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز جیسا اہم تحفہ یہ شب معراج میں عطا کیا تھا, جب اپنے حبیب کو اللہ تبارک تعالیٰ نے معراج کے لیے بلایا. جب آپ معراج کرائی گئی آپ کو, تو اس رات میں شب معراج میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے یہ عظیم تحفہ نماز کا دیا تھا. اور نماز یہ خمسین صلاۃ 50 وقت کی فرض ہوئی تھی. لمبی تفصیل کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معراج سے لوٹے, موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام سے ملاقات ہوئی, کہا ایسا معاملہ ہے, کہا جاؤ کم کرواؤ. کم کرتے کراتے اخیر میں کتنی باقی بچی؟ 5 وقت کی نماز, لیکن ثواب 50 کا. لیکن آج ہم ہیں کہ ہمیں ان 5 وقت کی نمازوں کو پڑھنا بھی آج کے مسلمانوں کے لیے مشکل ہے. ایک کا 10 مل رہا ہے, 5 کا 50 کا ثواب مل رہا ہے. 5 نماز ادا کر رہے ہیں, ثواب 50 نمازوں کا مل رہا ہے, لیکن چونکہ کچھ دکھتا نہیں ہے, روپیہ پیسہ ہمیں دکھتا ہے, 10 انویسٹ کریں گے 20 ملے گا, تو آدمی جان کی بازی لگا دیتا ہے اور جان کی بازی کے ساتھ اپنے ایمان کا بھی سودا کر بیٹھتا ہے, اللہ کی ناراضگی لازم لے لیتا ہے. اور یہ ہے کہ اس دنیاوی فائدے کے لیے کہ 10 کا 20 مل رہا ہے, نہ حرام کی تمیز نہ حلال کی تمیز, مر جائے گا. کل جن بچوں کے لیے اس نے تمام چیزیں کی ہیں, یہ سب کے سب اس پہ دشمن ہو جائیں گے اور قبر کے تاریک گڈھے میں وہ دردناک عذاب سے دوچار ہوگا. لیکن نماز کے لیے وہ لگن اور وہ جذبہ نہیں ہے کہ 5 پڑھ رہے ہیں اور ثواب ہمیں 50 نماز کا مل رہا ہے. یہ وہ نماز میرے دوستو کہ جہاں آپ کو ثواب 5 پڑھ رہے ہیں اور 50 کا مل رہا ہے, وہیں پر اس نماز کا فائدہ دنیا کے اندر یہ بھی ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی سورہ عنکبوت آیت نمبر 45 میں ارشاد فرمایا, ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, یہ نماز انسان کو فحش غلط بےہودہ ناجائز کاموں سے, غلط کاموں سے, منکر سے, ہر وہ کام جس کے کرنے سے اللہ کی ناراضگی لازم آئے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ناراضگی لازم آئے, ہر غلط کام سے ان نماز انسان کو روکتی ہے. لیکن جب نماز کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق پڑھا جائے اور نماز کی ادائیگی میں خلوص ہو, جب ان دو شرطوں کے ساتھ نماز ادا کی جائے گی, تو میرے دوستو آپ آزما لیجئے. اگر آپ نماز کے پابند نہیں ہیں, نماز کے پابند آپ اثر سے ہو جائیے. کیوں نماز پڑھ رہے ہیں؟ کہ اللہ خوش ہو جائے. کیوں نماز پڑھ رہے ہیں؟ اللہ کی خوشنودی حاصل ہو جائے. اور یہ نماز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق پڑھیے, تو یہ نماز آپ کو غلط کاموں سے روکے گی. آپ جھوٹ بولنا چاہیں گے, آپ کسی کے مال کو ہڑپ کرنا چاہیں گے, کاٹا مارنا چاہیں گے, غیبت کرنا چاہیں گے, چغل خوری کرنا چاہیں گے, کسی کے اوپر بے جا طور پر ہاتھ اٹھانا چاہیں گے, کسی کے پیٹ پیچھے اس کی عزت و آبرو پر حملہ کرنا چاہیں گے, کوئی بھی غلط کام آپ کریں گے کرنا چاہیں گے, تو یہ نماز کیا ہے کہ آپ کو روکے گی. کم از کم آپ کے دل کے اندر یہ احساس پیدا ہوگا کہ واہ بھائی, تم صفحے اول میں بھی رہتے ہو, تم تہجد کے بھی پابند ہو, تم 5 وقتہ نماز کے بھی پابند ہو, اور جھوٹ بولنے جا رہے ہو, غیبت کرنے جا رہے ہو, چغل خوری کرنے کے لیے جا رہے ہو. تو یہ نماز کا فائدہ یہ ہے کہ نماز انسان کو غلط کاموں سے روکتی ہے, بریک لگاتی ہے. لیکن شرط یہ ہے کہ نماز خلوص و للہیت کے ساتھ پڑھی جائے اور نماز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق پڑھی جائے. یہ وہ نماز ہے کہ اگر ایک انسان نماز کا پابند ہے, تو نماز کی پابندی یہ ایسی چیز ہے کہ یہ پابندی انسان کو جنت میں لے جانے کا سبب ہے. صحیح مسلم کی حدیث جسے امام مسلم رحمہ اللہ نے کتاب الصلاۃ کے اندر ذکر کیا ہے, راوی حدیث
ربیعہ بن کعب اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، فرماتے ہیں کنت ابیت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاعطیته بعضوه وحاجته، قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم سل، قال اسألک مرافقتک فی الجنہ، قال او غیر ذلك، قال هو ذاك، قال فعین علی نفسک بکثرت السجود۔ ربیعہ بن کعب اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ صحابی رسول ہیں، کہتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رات گزارتا تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوتا تھا، اور رات گزارتے ہوئے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت بھی کرتا تھا۔ خدمت کیا؟ قضاء حاجت کی ضرورت پیش آ گئی تو میں قضاء حاجت کے لیے پانی لا کے دے دیتا تھا، وضو کی ضرورت پڑ گئی وضو کا پانی میں لا کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیتا تھا۔ اس سے پتہ یہ چلا کہ چھوٹے لوگوں کو بڑے لوگوں کی خدمت کرنی چاہیے۔ صحابی تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کر رہے ہیں، اس سے شان گھٹتی نہیں ہے، شان بڑھتی ہے، اس لیے کہ اپنے سے اعلیٰ اور برتر انسان کی وہ تعظیم کر رہا ہے، رسپیکٹ دے رہا ہے۔ کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا سل، میرے اس کردار سے، میرے اس بیہیویئر سے، میرے اس اخلاق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم متاثر ہوئے۔ کہا مانگو، مانگنا چاہو مانگ لو۔ آج کا انسان ہوتا خطبے کی حالت میں بولا نہیں جاتا ہے، کوئی بٹن آن کر رہا ہو آن کرنے دو، بند کر رہا ہو بند کرنے دو، یہاں سے ڈائریکشن مت دو، اس لیے کہ ڈائریکشن دو گے تو گنہگار ہوگے۔ خطبے کی حالت میں آدمی خطبہ ہو رہا ہو، اگر اپنے بھائی سے آپ نے کہا کہ پلیز سائلنس، اتنا کہنے پر بھی آپ کو گناہ ملے گا۔ جو کر رہا جیسے کر رہا ہے اس کو کرنے دو۔ ہاں یہ ہے کہ خطیب جمعہ کو اختیار یہ ہے کہ وہ منع کر سکتا ہے، لیکن آپ میں سے کوئی زبان کھولے گا تو گنہگار ہوں گے، اس لیے اس سے پرہیز کریں۔ تو ربیعہ بن کعب اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہا کہ مانگ لو مانگو، آج ہمارا اور آپ کا معاملہ ہوتا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبیوں کے سردار اور کہہ رہے مانگو جو مانگنا ہو، آج کوئی ممبر آف پارلیمنٹ، کوئی منسٹر، کوئی ایسا ہو اور کہے مانگ لو جو مانگنا ہو، تو ہر آدمی اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے سوچ لے کہ اس منسٹر سے کیا مانگے گا، ظاہر سی بات ہے دنیا ہی۔ لیکن وہ اللہ والے تھے، دل زندہ تھا، دنیا سے بے رغبتی تھی، وہ جیتے تھے تو اللہ کے لیے، اور ان کی فکر جو ہوتی تھی مرنے کے بعد کے لیے۔ والآخرت خیر وابقا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آخرت جو ہے، اخروی زندگی جو ہے، یہ بہتر ہے اور باقی رہنے والی ہے۔ تو دنیا کی زندگی کے لیے فکر مند نہیں ہوتے تھے، بلکہ ان کی نگاہیں آخرت پہ ہوا کرتے تھے۔ کہتے ہیں اسألک مرافقتک فی الجنہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ سے صرف ایک چیز کا سوال کرتا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں آپ کی رفاقت حاصل ہو جائے، جنت میں میں آپ کے ساتھ رہوں، اسی چیز کا میں آپ سے سوال کرتا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اب غیر ذلک، کچھ اور مانگنا ہے؟ ٹھیک ہے، ایک چیز تو تم مانگ رہے ہو کہ جنت میں میرے ساتھ رہنا چاہتے ہو، کچھ اور مانگنا چاہو کچھ اور مانگ لو، اس کے علاوہ بھی کچھ مانگنا چاہتے ہو وہ چیز بھی مانگ لو۔ صحابی رسول کہتے ہیں ہوا ذاک، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، صرف یہی میری چاہت ہے، صرف یہی میری تمنا ہے کہ میں آپ کے ساتھ جنت میں رہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ عین علی نفسک بکثرت السجود، جنت میں اور تم میرے ساتھ رہنا چاہتے ہو، میری رفاقت چاہتے ہو کہ جنت میں میرے ساتھ رہو، تو کثرت سے سجدہ کرو، نمازیں پڑھو، کثرت سے سجدے کرو، نماز کی پابندی کرو، نماز کی پابندی ہوگی میرے ساتھ تم جنت میں رہو گے۔ تو یہ حدیث ہمیں اس بات کا درس دیتی ہے کہ ہماری نگاہیں آخرت پر زیادہ ہوں، اس لیے کہ آخرت کی زندگی باقی رہنے والی ہے۔ دنیا سے زیادہ مت چمٹو، دنیا سے زیادہ چمٹو گے تو دنیا تم کو لے کر چمٹ جائے گی
اور آخرت سے غافل ہو جاؤ گے، کل خالی ہاتھ جب قبرستان میں دفنا دیے جاؤ گے وہاں معاملہ بڑا ڈینجر ہوگا، بڑا بھینکر ہوگا۔ اسی طریقے سے یہ وہ نماز ہے، اس نماز کی وہ اہمیت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیحین کی حدیث، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من غجا او راہ الی المسجد اعد اللہ له نزلا فی الجنہ کلما غدا او راہ، فرماتے ہیں کہ جو انسان جب بھی چاہے صبح کو یا شام کو جب وہ مسجد میں جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں مہمان نوازی کا سامان تیار کرتا ہے۔ سنا آپ نے کہ جب آپ فجر کی نماز کے لیے، شام کو مغرب عشاء کی نماز کے لیے، یعنی کہنے کا مطلب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے کہ ایک انسان کا تعلق مسجد سے جڑا ہوا ہے، صبح و شام مسجد میں آنا جانا ہوتا ہے، صبح و شام جو مسجد میں آیا جائے گا سبزی بیچنے کے لیے، بھنگار بیچنے کے لیے آئے گا، دنیاوی کام کے لیے آئے گا، مسجد میں کس لیے آئے گا؟ اپنی پیشانی کو اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکانے کے لیے، اپنی پیشانی کو اللہ کے سامنے ٹیکنے کے لیے، اللہ کو خوش کرنے کے لیے صبح و شام مسجد میں آئے گا۔ اس کا مقام و مرتبہ کیا ہے؟ اعد اللہ له نزلا فی الجنہ، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں مہمان نوازی کا سامان تیار کرتا ہے۔ وہ جنت ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر علی قلب بشر، کہ جنت کی وہ نعمتیں ہیں کہ انسان کی آنکھوں نے دیکھا نہیں ہوگا، کانوں نے سنا نہیں ہوگا، اور نہ انسان کے دل و دماغ میں وہ چیزیں آ سکتی ہیں کہ کون تیار کر رہا ہے مہمان نوازی کا سامان۔ آپ کسی کے یہاں مہمان بن کر کے جاتے ہیں، جس حساب سے آپ کی حیثیت ہوتی ہے اسی حساب سے جس کے گھر آپ پہنچتے ہیں، آپ کے پہنچنے سے پہلے آپ کی آؤ بھگت کے لیے، آپ کی تعظیم کے لیے، آپ کی رسپیکٹ کے لیے، وہ جیسے اس کی کیپسٹی ہوتی ہے اس طریقے سے آپ کی مہمان نوازی کا سامان ایک دو دن پہلے تیار کرتا ہے کہ فلاں صاحب میرے گھر مہمان کی حیثیت سے آ رہے ہیں۔ میرے دوستو، اس سے بڑی چیز کیا ہو سکتی ہے کہ آپ اگر نماز کے پابند ہیں، نماز کی پابندی کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے جنت میں آپ کی مہمان نوازی کا سامان اللہ تعالیٰ تیار کر رہا ہے، عرش والا تیار کر رہا ہے۔ یعنی یہ دلیل ہے کہ نماز اور نمازی کی اہمیت ہے۔ یہ وہ نماز ہے کہ اس نماز کے چھوڑنے پر سخت وعیدیں، صحیح بخاری کی حدیث، راوی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ میں نے ارادہ کیا کہ جب نماز کا وقت ہو تو میں ارادہ کیا کہ لوگوں کو حکم دوں کہ لکڑیاں اکٹھا کی جائیں، لکڑیاں اکٹھا کی جائیں، پھر میں ان لوگوں کے گھروں میں جاؤں کہ جو نماز میں باجماعت نہیں حاضر ہو رہے ہیں، ان لوگوں کے گھروں کو میں آگ لگا دوں، ان لوگوں کے گھروں کو میں آگ لگا دوں۔ کتنے منافقین تھے جو نماز میں نہیں حاضر ہوتے تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارادہ فرمایا۔ یہ وہ نماز، بین الرجل والکفر والشرک ترک الصلاۃ، ایک انسان اور کفر اور شرک کے درمیان اگر کوئی چیز ہے، فاصل ہے، وہ کیا ہے؟ نماز کا چھوڑنا۔ اگر ایک انسان نماز چھوڑ دیا، بے نمازی ہے، اس کا اسلام سے کیا تعلق ہے؟ الاحد الذی بیننا وبینہم الصلاۃ، ہمارے درمیان اور غیروں کے درمیان اگر کوئی چیز حد فاصل ہے، کوئی امتیاز کرنے والی چیز ہے، تو نماز ہے۔ ایک مسلم ہے، ایک مومن ہے، ایک کلمہ گو انسان ہے، اللہ پر، رسول پر، یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے، وہ نماز کا پابند ہوتا ہے، اور جو ان چیزوں کا منکر ہے وہ نماز کا پابند نہیں ہوتا ہے۔ اس لیے نماز کی پابندی کیجیے۔ یہ وہ نماز ہے کہ سنن ترمذی اور سنن نبی داود کی وہ صحیح حدیث، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اول ما یحاسب به العبد یوم القیامہ الصلاۃ، فإن صلحت فقد افلح وانجا وإن فسدت فقد خاب وخسر۔ قیامت کے دن سب سے پہلے اللہ تبارک تعالی نماز کا سوال کرے گا، اگر نماز درست نکلی
اس میں انسان کامیاب ہے تو ایسا انسان کامیاب اور کامرہ ہے، اور اگر نماز فاسد ہو گئی، نماز کا پابند نہیں تھا، فقد خاب وخسر، تو ایسا انسان خسارے اور گھاٹے میں ہوگا، جہنم کے دردناک عذاب سے دوچار ہوگا۔ یہ وہ نماز ہے کہ نماز نہ چھوڑنا ہی نہیں، نماز کے اندر سستی برتنا۔ قرآن کریم کی سورۃ الماعون کی آیت نمبر 5 جس کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون، نماز پڑھنے والوں کے لیے بربادی ہے۔ بعض مفسرین نے ویل جہنم کی ایک وادی کا نام ہے کہ نماز پڑھنے والوں کے لیے جہنم ہے۔ او سے نماز پڑھنے والے، الذین هم عن صلاتهم ساہون، جو نماز میں سستی اور کاہلی برتتے ہیں۔ نماز پڑھتا ہے لیکن سستی اور کاہلی۔ 4 وقت کی نماز مسجد میں ہو رہی ہے، فجر کی نماز 8 بجے آرام سے اٹھتا ہے پڑھتا ہے۔ کبھی ایسا ہے موڈ میں آیا تو 5 وقت بعد نماز پڑھ لی، کبھی موڈ میں آیا تو 5 وقت چھوڑ دیا۔ کبھی موڈ میں آیا عصر کی نماز کا وقت ہے، کسٹمر ہیں، دوسرے لوگ ہیں، ان کو پٹا لیتا ہوں، بعد میں پڑھ لوں گا۔ مغرب کا وقت آیا، ڈیلنگ کر لیتا ہوں پارٹی کو، بعد میں پڑھ لوں گا۔ تینوں نمازیں عشاء کے ساتھ آ کر گھر پہ پڑھ رہا ہے۔ تو یہ سب چیزیں کیا ہیں؟ یہ نماز میں سستی اور کاہلی کی شکلیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایسے لوگوں کے لیے جہنم ہے۔ اب آپ ان لوگوں کے بارے میں کیا کہیں گے جو سرے سے نماز ہی نہیں پڑھتا ہے؟ ان کا بھی بیان سورہ مدثر کی وہ آیت جس کے اندر جنتی جب جنت میں جا چکے ہوں گے اور جہنمی جہنم کے اندر، تو یہ جنتی ان جہنمیوں سے پوچھیں گے، ما سلقکم فی سقر قالوا لم نک من المصلین ولم نک نطعم المسکین وکنا نخوض مع الخائضین، کہ نماز کا چھوڑنا، نماز کا نہ پڑھنا یہ انسان کو جہنم رسید ہونے کا سبب ہے۔ سورہ مدثر آیت نمبر غالباً 44-45 ہے، اس کو آپ اٹھا کے پڑھیے، اس کی تفسیر بھی پڑھیے، ترجمہ بھی پڑھیے۔ آپ کی آنکھیں، اگر آپ نماز نہیں پڑھنے والے ہیں تو اس آیت کی تفسیر پڑھیے، اللہ تعالیٰ ممکن ہے کہ آپ کے دل کو کھول دے۔ جنتی یہ جہنمیوں سے سوال کرنے، المجرمین مجرموں سے سوال کریں گے۔ ہم اور آپ اپنے معاشرے اور سماج میں سمجھتے ہیں کہ جو زناکار ہو، جو بیئر بار میں بوتلوں کو اٹھانے والا ہو یا اور کوئی جرم کرنے والا، اسی کو ہم کہتے ہیں نمبری ہے 420 ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر ان لوگوں کو بھی نمبری کہا ہے اور بے نمازی کو بھی 420 اور نمبری کہا ہے۔ تعانی المجرمین، یہ مجرم ہے انسان جو معاشرے، مسلم معاشرے اور سماج میں رہتے ہوئے، مسلم گھر میں پیدا ہوتے ہوئے، اس کا نام عائشہ، عبد الرحمن، سمیہ، ابراہیم اور خلیل ہے، مسلم گھرانے کے اندر پیدا ہوا ہے یا پیدا ہوئی ہے، اور اگر نماز نہیں پڑھتی ہے تو یہ اس معاشرے اور سماج کی، یہ مجرم انسان ہے، اور وہ عورت مجرمہ ہے، جرم کرنے والی ہے، نمبری انسان ہے، نمبری خاتون ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جنتی ان مجرموں سے پوچھیں گے، کیا پوچھیں گے؟ ما سلقکم فی سقر قالوا لم نک من المصلین ولم نک نطعم المسکین وکنا نخوض مع الخائضین۔ مجرموں سے پوچھیں گے، ما سلقکم فی سقر، جناب یہ جہنم کے اندر کی خوشی میں جا رہے ہو، آپ تو دنیا کے اندر بڑے باعزت انسان تھے، معزز تھے، مکرم تھے، مال و جائیداد والے تھے، جاہ و منصب والے تھے، پوسٹ والے تھے، لیکن کس خوشی میں جہنم میں جا رہے ہیں؟ میرے دوستو، اس مسکین کا، اس مجرم کا، اس خطا کار انسان کا پہلا جواب ہوگا لم نک من المصلین۔ پہلا جواب ہوگا کہ دوست، بات تو سب صحیح ہے لیکن ہم نماز نہیں پڑھتے تھے، مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے، اور گپ شپ کرنے والوں کے ساتھ بیٹھ کر کے میری مجلسیں جمع کرتی تھی، میں گپ شپ کیا کرتا تھا، نماز کی مجھے توفیق نہیں ہوتی تھی۔ اس لیے میرے دینی بھائیو،
اپنے آپ پہ آپ رحم کیجئے اور اپنے آپ پر رحم کرتے ہوئے آپ نماز کے پابند ہوئیے تاکہ کل جب آپ کی موت ہو تو آپ کی قبر تنگ نہ ہو اور جب میدان محشر میں اللہ تعالیٰ کے سامنے اٹھائے جائیں تو تمام کائنات کے سامنے جہنم کے دردناک عذاب سے دوچار نہ ہونا پڑے۔ اقول قولی ھذا القول واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم۔الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ محترم سامعین کرام، یہ وہ نماز جس کی حفاظت پر آپ کے لیے جنت میں جانے کا راستہ آسان ہوتا ہے، جس نماز میں سستی اور کاہلی کی بنیاد پر انسان کو جہنم کے دردناک عذاب سے دوچار ہونا پڑتا ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث جسے امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب التعبیر کے اندر ذکر کیا ہے، اللہ کے رسول سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہیں، فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خواب کا ذکر کیا کہ میرے پاس آنے والے دو آئے اور کہا کہ چلو، میں ان کے ساتھ چل دیا۔ بعد میں اس حدیث کے اندر مختلف لوگوں کو دیکھا جو جہنم کے اندر عذاب دیے جا رہے ہیں، طرح طرح سے ان کو عذاب دیا جا رہا ہے۔ کہتے ہیں ایک انسان کو دیکھا کہ اس کے سر کو بھاری بھرکم پتھر سے کچلا جا رہا ہے، کچلا جا رہا ہے، اور جب اس کے پتھر کو سر پہ مارا جاتا ہے، سر کچلا جاتا ہے، پتھر لڑھک کر کے ادھر چلا جاتا ہے، وہ فرشتہ جا کر کے اس کو اٹھا کر کے جب دوبارہ سر کے پاس آتا ہے تو سر پہلے کی طرح سے صحیح ہو جاتا ہے۔ اس طریقے سے اس انسان کے پتھر کو سر کو بار بار پتھر سے کچلا جا رہا ہے، اس کو توڑا جا رہا ہے۔ کہتے ہیں کہ میں نے پوچھا من ہاؤلا، ایسے آدمی کا اس آدمی کا ماجرا کیا ہے؟ تو جواب ملتا ہے ینام عن الصلاۃ المکتوبہ، کہ وہ انسان ہے کہ یہ فرض نمازوں سے سویا رہتا تھا۔ فجر کی نماز ہوتی ہے نا، ایئر کنڈیشن چل رہا، کھراٹے کی نیند چل رہی ہے، لیکن اگر فلائٹ پکڑنی ہو، ریلوے اسٹیشن پہ جانا ہو، گاؤں جانا ہے، کہاں جانا ہے، تو پوری رات جاگ جائے گا اور فلائٹ وقت پہ جا کر کے ایئرپورٹ پہنچ جائے گا، ریلوے اسٹیشن پہ پہنچ جائے گا، اس لیے کہ 6000 روپے کا ٹکٹ ہے، یہ جلے میں چلا جائے گا۔ لیکن یہاں یہ نماز اتنی پیاری ہے، اس نماز پڑھنے کی بنیاد پر جنت کے دروازے کھلے ہوئے، اس کی فکر نہیں ہے۔ تو اس کو جو عذاب دیا جا رہا تھا، کیوں عذاب دیا جا رہا تھا؟ ینام عن الصلاۃ المکتوبہ، فرض نمازوں کو چھوڑ کر کے سویا کرتا تھا، اس لیے اسے ہی عذاب دیا جا رہا ہے۔ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے اعضاء سالم ہوں اور آپ کو اس قسم کا عذاب نہ دیا جائے، فجر کی نماز میں آپ خود اٹھئے، گھر کے ذمہ دار ہیں، سرپرست ہیں، خود نماز پڑھیے، بیوی کو جگائیے، بچوں کو جگائیے، سب کو نماز کے لیے تیار کیجیے۔ سنن ترمذی کی حدیث جسے امام ترمذی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب سنن ترمذی اور امام ابو داؤد نے سنن ابی داؤد کے اندر ذکر کیا ہے، علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسے انسان پر اللہ تبارک تعالیٰ اپنی رحمتیں نچھاور فرمائے، جو انسان رات کو اٹھتا ہے اپنی بیوی کو جگاتا ہے، یہ قیام اللیل تہجد کی نماز کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اپنی بیوی کو جگاتا ہے، اور بیوی اگر اٹھنے میں کوتاہی برتتی ہے تو انسان اپنی بیوی کے چہرے پر پانی چھڑکتا ہے کہ یہ بھی تہجد کی نماز پڑھ لے، اور ایسی عورت پر اللہ تبارک تعالیٰ رحم فرمائے، ایسی خاتون پر اللہ تبارک تعالیٰ اپنی رحمتیں نچھاور فرمائے کہ جو رات میں اٹھتی ہے، خود نماز پڑھتی ہے،
اپنے شوہر کو بھی جگاتی ہے، شوہر نہیں اٹھنا چاہتا ہے اس کے چہرے پر پانی کی چھیٹے مارتی ہے کہ فلاں کے ابو تم بھی اٹھ جاؤ، اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پہ نازل ہو رہا ہے، مانگ لو اللہ تعالیٰ سے اپنی گناہوں کی مغفرت کے طلبگار ہو جاؤ، جو ہمارے سامنے پریشانیاں ہیں دشواریاں ہیں ان کا حل اللہ کے پاس ہے، اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ مجھ سے مانگو میں دینے والا ہوں، مجھ سے اپنی گناہوں کی مغفرت کے طلبگار ہو میں تمہاری گناہوں کو بخشنے والا ہوں، اللہ تعالیٰ سے مانگ لو۔ تو یہ کردار ہمارا ہونا چاہیے، ایک شوہر کا اپنی بیوی کے لیے، ایک بیوی کا اپنے شوہر کے لیے، ایک باپ کا اپنے بیٹوں کے لیے، ایک بیٹے کا اپنے باپ کے لیے، کہ اگر اس قسم کی کوتاہیاں ہیں تو اس طریقے سے نماز کے لیے جگایا جائے تاکہ اللہ کی رحمتیں ہمارے اوپر نچھاور ہوں، اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ نماز کے چھوڑنے کے تعلق سے ایک واقعہ امام ذہبی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب کتاب الکبائر کے اندر ذکر کیا ہے کہ ایک انسان اپنی بیٹی کو، اپنی بہن کو دفنانے کے لیے قبرستان لے جاتا ہے، دفناتے ہی اس کی روپے کی تھیلی قبر کے اندر گر جاتی ہے، واپس گھر لوٹتا ہے خیال آتا ہے کہ روپے کی تھیلی تو ہماری نہیں ہے، ذہن پہ دباؤ دیتا ہے، خیال آتا ہے کہ جب میں اپنی بہن کو قبر کے تاریخ گڈھے میں اتار رہا تھا ہو نہ ہو ہماری روپے کی تھیلی اسی قبر کے اندر گری ہے۔ 99 کا چکر بڑا خطرناک ہوتا ہے، انسان ایمان کا سودا کر بیٹھتا ہے، شیطان کو راضی کر لیتا ہے اور زمین و آسمان کے رب کو ناخوش کر دیتا ہے، 99 کے چکر میں وہ گھر سے نکلتا ہے اور اپنی بہن کے قبر پہ آتا ہے اور پھاوڑے سے قبر کی مٹی کو ہٹانا چاہتا ہے کہ کسی طریقے سے وہ روپے کی تھیلی نکال لے، جب قبر کے اوپر سے مٹی کو ہٹاتا ہے دیکھتا ہے کہ اندر سے آگ کے انگارے بھڑک رہے ہیں، اسی حال میں چھوڑ کر کے گھبرایا ہوا گھر پہنچتا ہے اور اپنی ماں سے پوچھتا ہے، ماجرا بیان کرتا ہے کہ ایسا ایسا معاملہ ہے، آخر میری بہن کے اندر کیا کمی تھی، کیا خامی تھی کہ قبر کے اندر سے آگ کے انگارے بھڑک رہے ہیں، آگ کے شعلے بھڑک رہے ہیں۔ ماں کہتی ہے کہ بیٹے تمہاری بہن کے اندر اگر کوئی خامی تھی تو خامی جہاں تک میں سمجھتی ہوں کہ نماز وقت پہ نہیں پڑھا کرتی تھی، نماز کی پابند تھی لیکن نماز وقت پہ نہیں پڑھا کرتی تھی، بے ٹائم پڑھا کرتی تھی، جیسا کہ آج کتنے لوگوں کا معاملہ ہے، فجر کی نماز 9 بجے پڑھ لی، ظہر کی نماز 3 بجے پڑھ لی، عصر کی نماز مغرب اور عشاء کے ساتھ پڑھ لی، اس لیے کہ بزی ہیں کاروبار میں۔ تو آپ اندازہ لگائیے کہ نماز کی پابند ہے لیکن نماز بے وقت پڑھا کرتی تھی، اس لیے عذاب قبر میں ہو رہا ہے۔ اب آج آپ ہی سوچئے انداز تغافل اپنا، آپ ہی سوچئے انداز تغافل اپنا، ہم اگر عرض کریں گے تو شکایت ہوگی۔ اس لیے میرے دینی بھائیوں، آپ تمام لوگوں کو چاہیے کہ آپ نماز کے پابند ہوں۔ 2 منٹ کا وقت اور، کہ نماز یہ اللہ کے حقوق میں سے ہے، نماز کی ادائیگی کا تعلق اللہ کے حق سے ہے، اللہ کے حقوق کی ادائیگی کے ساتھ بندوں کے حقوق کی ادائیگی بھی ضروری ہے، ورنہ آپ صفحے اول میں ہوں، 5 وقتہ نماز کے پابند ہوں، تہجد کے پابند ہوں، اگر بندوں کے حقوق میں کوتاہی ہے تو بھی جہنم کے دردناک عذاب سے نہیں بچ سکیں۔ مسرد احمد کی حدیث جسے علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح قرار دیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک خاتون کا ذکر کیا گیا کہ فلاں خاتون ہے، فلاں لیڈی ہے جو بہت زیادہ نماز، صدقہ، خیرات، روزے، یعنی نفلی نمازیں، نفلی صدقہ و خیرات، نفلی روزے بہت زیادہ رکھتی ہے، لیکن ایک کمی یہ ہے کہ تُعْذِي جِیرَانَہَا بِلِسَانِہَا، اپنی پڑوسن کو اپنی زبان سے تکلیف پہنچایا کرتی ہے، زبان بڑی لمبی ہے، تھوڑا سا معاملہ پڑوسی کے بیٹے سے ہو گیا، تھوڑا سا معاملہ، زبان اتنی لمبی ہے کہ اس کی پچھلی 7 نسلوں کو قبرستان سے نکال کے باہر کر دیتی ہے، تیرا ماں ایسا تھا، تیری باپ ایسی تھی، ایسا تھا، ویسا تھا، یعنی اس کے زبان کی شر سے اس کے پڑوسی محفوظ نہیں ہیں،
اس کے پڑوسی اس سے ناخوش ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے فی النار. سنیے اور کان کھول کے سنیے, غور سے سنیے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جہنمی ہے. اب چاہے آپ سے آپ کا پڑوسی ناخوش ہو, آپ کا کاروبار میں شریک ناخوش ہو, کسی سے لین دین ہو وہ ناخوش ہو, کسی بھی طریقے سے بندوں کے حقوق میں کوتاہی نہیں ہونی چاہیے, اس لیے کہ وہاں کوتاہی ہو رہی ہے, یہاں نماز روزہ زکوٰۃ حج سب کے پابند ہیں, لیکن جہنم کے دمناک عذاب سے آپ بچ نہیں سکیں گے. اس عورت کے مقابل میں اپوزٹ میں ایک دوسری خاتون کا ذکر کیا گیا کہ جس خاتون کے پاس عبادتیں تو ہیں, نماز ہے, روزہ ہے, زکوٰۃ ہے, لیکن تھوڑا ہے, بہت زیادہ نفلی نماز نہیں پڑھنے والی ہے, بہت زیادہ نفلی روزہ رکھنے والے میں تھوڑا ہی رکھتی ہے, اور یہ ہے کہ پنیر کے چند ٹکڑے وہ اللہ کے راستے میں صدقہ خیرات کرتی, بہت زیادہ صدقہ خیرات کرنے والی نہیں ہے, لیکن اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس خاتون کے اندر ایک خوبی یہ ہے, لم تودی جیرانہا بلسانہا, اپنے پڑوسن کو اپنے زبان سے تکلیف نہیں پہنچاتی ہے, یعنی بندوں کے حقوق میں بھی وہ کھری کھوٹی ہے, بندوں کو تکلیف نہیں پہنچاتی ہے, بندے اس کے شر سے محفوظ ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے فی الجنہ, یہ جنتی ہے. اس لیے میرے دینی بھائیوں, کبھی ایسا ایک انسان ہوتا ہے کہ نماز روزہ زکوٰۃ حج کا پابند, لیکن جب معاملہ دوسری سائڈ میں دیکھیے, نہ اس سے اس کی بیٹی خوش, نہ بیٹے خوش, نہ بیوی خوش, نہ پڑوسی خوش, کوئی نہیں, یعنی یا تو بخیل اتنا ہے کہ ان کے حقوق پیدا نہیں کرتا ہے, دوسروں سے لین دین ہے وہاں تیاں پانچا کر دیتا ہے, کچھ کا کچھ کر دیتا ہے, کہتا کچھ ہے, ڈیلنگ کچھ کرتا ہے, لینے دینے کی بارے تو الٹا سیدھا کر دیتا ہے, یعنی کوئی انسان حتیٰ کہ اس کے سر سے انسان ہی نہیں, یہ چرند پرند یہ حیوانات بھی اس کے سر سے محفوظ نہیں ہے. انسان سمجھتا ہے بس تو ہم صفحے اول میں ہیں, سال میں ایک دو بار عمرہ بھی کر لیے, حج بھی کر لیے, رمضان کے روزے بھی رکھ لیے, تہجد ہی پڑھ رہے ہیں, تو جنت کے تو ٹھیکے دار تو ہم ہیں ہی, اب دوسری سائڈ میں دیکھنے کی کیا ضرورت ہے. نہیں میرے دوستو, یہ خیال قطعاً غلط ہے. حقوق اللہ کی ادائیگی کے ساتھ بندوں کے حقوق کی ادائیگی کی فکر مند کریں, ورنہ حقوق اللہ کی ادائیگی صرف اور صرف جنت میں جانے کے لیے کافی نہیں ہے. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو نماز کا پابند بنائے, نماز کی اہمیت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. جس طریقے سے ہم نماز جمعہ میں اہتمام کے ساتھ آئے ہوئے ہیں, اسی طریقے سے جو اور پانچ نمازیں ہیں ان نمازوں میں بھی اسی اہتمام کے ساتھ ہم آئیں, اور ہمیشہ ہم یہ ذہن میں رکھیں جیسا کہ آج کے ہمارے خطبے کا موضوع تھا, نماز پڑھیے قبل اس کے کہ آپ کی نماز پڑھی جائے. تو آپ یہ سوچیں, ہو سکتا ہے کہ جمعہ کی نماز آپ نے پڑھی ہے, ہو سکتا ہے کہ عصر کی نماز پڑھنے کی توفیق نہ ہو سکے, ملک الموت کسی بھی وقت آ سکتا ہے نا, ممبر پہ خطبہ دے رہا ہوں, ہو سکتا ہے اسی وقت ملک الموت آ جائے, ہم ممبر کی سیڑھی سے نہ اتر سکیں. آپ مسجد میں بیٹھے ہیں, کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ آپ مسجد سے باہر نکل سکتے, ہو سکتا ہے کہ ملک الموت آ جائے. تو وہ وقت آنے سے پہلے کہ جب ہمارا اور آپ کا جنازہ امام صاحب کے سامنے رکھ دیا جائے اور امام صاحب کہیں کہ بھائی سب درست کر لیجئے, جنازے کی نماز ہونے جا رہی ہے, تو وہ وقت آنے سے پہلے کہ آپ کی جنازے کی نماز پڑھی جائے, آپ اللہ کے لیے نماز کے پابند ہو جائیے, اللہ سے رشتہ قائم کر لیجئے, اللہ سے رشتہ جوڑ لیجئے. اللہ سے رشتہ جوڑیں گے میرے دوستو تو دنیا میں جو ذلت و رسوائی کا سامنا ہے یہ ختم ہو سکتا ہے, اطمینان و سکون کی آپ سانس لے سکتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا اور پورے کلمہ گو انسانوں کا اللہ تعالیٰ حامی اور ناصر اور مددگار ہو جائے گا, اس لیے کہ اللہ کا وعدہ ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم, اگر تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا, ویثبت اقدامکم, اور اللہ تعالیٰ تمہارے پیروں کو جمع دے گا, تمہیں حکومت و سلطنت عطا فرما دے گا, تمہارا راج ہوگا, تمہارا سکہ چلے گا. یہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے, لیکن جب ہم مومن ہو جائیں اور اپنے دین کی طرف لوٹ آ جائیں, اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ
ہمیں ہر خیر کے کرنے کی توفیق عطا فرما، ہر شر سے ہماری حفاظت فرما۔ پروردگار عالم ہم میں سے جو لوگ اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہوں، خاتمہ خیر پر ہوا ہو، خاتمہ توحید پر ہوا، اللہ تعالیٰ انہیں ان کی قبر کے عذاب سے بچا لے، ان کی قبروں کو نور سے بھر دے۔ پروردگار عالم جب تک ہمیں اس دنیا میں باقی رکھ، ایمان پر باقی رکھ، ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو، کل جب ہماری موت ہو ہماری موت کلمہ توحید پر ہو، ہمیں لوگ اپنے کندھوں پر اٹھاتے ہوئے قبر کے تاریک گڈھے میں دفنا دیں تو اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی قبروں کو نور سے بھر دے، ہمارے اور آپ کی قبروں کو اللہ تبارک تعالیٰ عذاب سے بچا لے۔ اللہ تعالیٰ میدان محشر میں جب ہم تیرے سامنے کھڑے کیے جائیں، اللہ تعالیٰ ہمیں ان خوش نصیبوں میں سے بنا جن کا نام اعمال ان کے داہنے ہاتھ میں دیا جائے اور یہ کہا جائے ادخلوها بسلام آمنین، سلامتی کے ساتھ، امن و امان کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ۔ پروردگار عالم ہمارے جو بھی مسلمان بھائی جہاں کہیں مظلوم ہوں ان کی مدد فرما، جو لوگ تیرے دین کی نشر و اشاعت کے لیے اپنی عزت و آبرو کی حفاظت کے لیے تیرے راستے میں قتل کر دیے گئے اللہ تعالیٰ انہیں شہادت کا درجہ عطا فرما، جو لوگ زخمی کر دیے گئے اللہ تبارک تعالیٰ انہیں شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما، جو لوگ قرض کے تلے دبے ہوئے ہوں اللہ تعالیٰ ان کی قرض کی ادائیگی کی توفیق عطا فرما۔ اللہ تعالیٰ تو ہی ہمیں ہر خیر کی توفیق عطا فرما، ہمارے اور آپ تمام لوگوں کی ہر شر سے حفاظت فرما۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وقوموا لصلاتكم خاشعين۔أشهد أن محمد رسول الله.